بسم الله الرحمن الرحيم اللهم Allah, Muhammad Rasulullah, ayyuhal walidu la
عصمت کا خیمہ چاہیے, آیتوں کا سائبہ عصمت کا خیمہ چاہیے, مدح حیدر کے لیے قرآن کا لہجہ چاہیے, آیتوں کا سائبہ عصمت کا خیمہ چاہیے. آپ سنتے رہیں انشاءاللہ بچے سناتے رہیں گے. آیتوں کا سائبہ عصمت کا خیمہ چاہیے, مدح حیدر کے لیے قرآن کا لہجہ چاہیے. محفل مدح علی میں خاموشی اچھی نہیں, دل اگر سینے میں ہے تو پھر دھڑکنا چاہیے.